بسم الله الرحمن الرحيم. نعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، میرے بھائی، آدمی اللہ کا ذکر کرتا ہے، اللہ کو پکارتا ہے، اپنی طرف متوجہ کرنا چاہتا ہے، اگر آدمی اپنے دل سے اللہ کو پکار رہا ہے، اللہ کا ذکر کر رہا ہے اپنے دل سے، اللہ سے مانگ رہا ہے، صرف زبان سے نہیں بلکہ اپنے دل کی گہرائی سے اللہ کی طرف متوجہ ہے، تو اللہ اس کا جواب دیتا ہے، اللہ بھی اس کی طرف متوجہ ہوتا ہے. یہ اللہ کا قانون ہے. انسان اپنے مالک کو پکار رہا ہے، رو رہا ہے، دل کے ساتھ رو رہا ہے، آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں، اور اللہ متوجہ نہ ہو. مومن نے اپنی زندگی اللہ کے حکم کے مطابق بنائی ہے، حلال کھاتا ہے، حلال کماتا ہے، دل میں اللہ کا خوف ہے، اور پھر اللہ کو اپنی طرف متوجہ کر رہا ہے، اللہ اللہ کہہ رہا ہے، اور اللہ منہ پھیر لے، ایسا نہیں ہوتا ہے. اور حدیث میں اس کی مثالیں ہیں. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے اس حقیقت سے پردہ اٹھایا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جب نماز میں یا نماز کے بعد مومن قرآن کو پڑھتا ہے اور کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو سارے جہان کا پالنے والا ہے، دل سے کہتا ہے، اور کوئی رکاوٹ یعنی حرام کھانا حرام کمانا یہ بھی نہیں ہے. حلال کھاتا ہے، حلال کماتا ہے، دل اللہ کی طرف متوجہ کر کے الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے، تو اللہ متوجہ ہو کر جواب دیتے ہیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے حمدنی عبدی یا حمدنی، میرے بندے نے میری حمد کی ہے، شکر کیا. یہ جواب کیوں مل رہا ہے؟ بندہ اپنے اللہ سے لو لگائے اور اللہ منہ پھیر لے، کہاں جائے گا؟
کس در پہ جائے گا، کس سے مانگے گا؟ اس کے سوا کوئی در ہی نہیں ہے تو اللہ رخ پھیر لے، نہیں شرط ہے کہ تو مانگنے کے طریقے پر کھرا اتر۔ کیا ہے؟ حلال کھا، حلال کما، اللہ کا دل پیدا کر، اللہ کا ڈر دل میں پیدا کر، اپنی شکل و صورت اور اپنی سیرت رسول اللہ جیسی بنا اور اللہ سے مانگ۔ جب مومن کہتا ہے الرحمن الرحیم، دوسری آیت، اور دل سے کہہ رہا ہے رحم کرنے والا اور سب سے بڑا رحم کرنے والا، دنیا میں بھی رحم کرنے والا اور آخرت میں بھی رحم کرنے والا، تو اللہ بھی متوجہ ہوتا ہے اور فرماتا ہے کہ اثنا علی عبدی، میرے بندے نے میرا شکر ادا کیا۔ جب بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین، میں اس اللہ کی حمد بیان کر رہا ہوں جو اللہ اس دنیا کا تو مالک ہے، بدلے کے دن کا مالک وہ، جب قیامت کے دن حساب و کتاب ہوگا اور بدلہ ملے گا، اس دن کا بھی مالک ہے وہ، تو اللہ کی طرف سے جواب ملا مجدنی عبدی، میری عظمت میرے بندہ بیان کر رہا ہے۔ پھر کہتا ہے ایاک نعبد وایاک نستعین، اے اللہ تیری ہی عبادت کرتا ہوں اور تجھ ہی سے مدد مانگتا ہوں، تیرے سوا کسی کی عبادت نہیں، نہ کسی سے مدد کا طالب ہوں۔ اللہ خوش ہو جاتا ہے، فرماتا ہے بول، جو مانگے گا وہ دیا جائے گا، پتا کیا مانگتا ہے؟ اب بندہ کہ اہدنا الصراط المستقیم، اب ملے گا۔ اللہ اپنے بندے سے غافل ہو جائے اور بندہ یہ سمجھ رہا ہے کہ میرا کوئی ڈر نہیں اس ڈر کے سوا، اللہ کے سوا کوئی اللہ نہیں، کوئی دینے والا نہیں، اور اسی کی میں تعریف کر رہا ہوں، اسی کی مالا جپ رہا ہوں، اسی کی عظمت، اور اللہ منہ پھیر لے۔ ہاں اگر دیوار کھڑی ہوئی ہے اس کے اور اس کے اللہ کے درمیان میں، وہ کیا؟ اس کی روزی حلال نہیں ہے، اس لیے اس کی عبادت اللہ تک پہنچ ہی نہیں پاتی، یہ آواز لگاتا ہے پہنچ نہیں پاتی، یہ اللہ کہتا ہے اللہ پہنچ نہیں، درمیان میں دی تو بات دوسری۔ ورنہ بندہ جب بھی اللہ کی طرف متوجہ ہوگا، اور جو اصول قرآن نے اور حدیث میں اللہ کے نبی نے بتائے ہیں ان سب کو سینے سے لگا کر کرے گا، اللہ متوجہ نہ ہو یہ نہیں ہوگا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں سورہ بقرہ کی آخری آیت، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیها ما اکتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، اے ہمارے رب، ہمارے پالنے والے، ہم سے بھول کر جو گناہ ہو گئے یا غلطی سے ہو گئے، ہم اپنے قصور کو مانتے ہیں، تو آپ ہماری اس پر پکڑ نہ کیجیے،
اپنے دل سے کہہ رہا ہے اللہ فوراً جواب دیتا قد فعلت کر دیا میں نے جو تو مانگ رہا ہے مجھ سے کہ پکڑ نہ کر جو مجھ سے غلطی ہو گئی میں بھول کے مجھ سے گناہ اللہ فوراً جواب دیتا قد فعلت میں نے کر دیا جو تو مانگتا ہے اب اگلی دعا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبل فورا جواب ہوتا فعلت کر دیا میں نے دیر نہیں کرتا کیوں اس دنیا میں جہاں ایک ایک قدم کے اوپر رکاوٹیں ہیں میرا بندہ ان تمام رکاوٹوں کو دور کرتے کرتے دنیا کی محبت سے نکل مجھ سے بھیک مانگ رہا ہے کیسے خاموش رہ جائے گا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به اللہ ایسا بوجھ مت ڈالیے جس کی طاقت میرے اوپر اٹھانے کی نہیں ہے اغفر لنا میرے گناہوں کو معاف کر دے ورحمنا میرے اوپر رحم فرما ہر چیز پر اللہ کہتا رہتا ہے فعلتو فعلتو فعل کر دیا کر دیا کر دیا اللہ بندہ مانگ رہا ہے اور اللہ اس کی طرف توجہ نہ کرے یعنی ہاں دیوار کھڑی نہ رہنی چاہیے اس کے لیے پہلی شرط ہے جو کھاتا ہے جو پیتا ہے جو کماتا ہے وہ حلال ہو حرام نہ ہو میرے بھائی میں یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں گا آپ لوگ روزانہ ذکر کرتے ہیں ہم قرآن پڑھتے ہیں آپ لوگ سنتے ہیں خود نماز پڑھتے ہیں الحمد شریف پڑھتے ہیں اللہ اللہ کرتے ہو لا الہ الا اللہ کرتے ہو جن لوگوں کو پاس انفاس کا سبق ہے وہ اللہ اللہ کرتے ہیں ذکر قلبی ہے یا اسم ذات ہے اللہ اللہ کرتے ہیں یا مراقبہ ہے وہ اللہ کی ذات میں گم رہتے ہیں خدا کی طرف سے بندے کی اس کوشش کی قبولیت نہ ہو نہیں ہوگا ہاں کوئی رکاوٹ ہے یہ الگ بات آدمی بندہ دل کی گہرائی سے اپنے اللہ کی طرف متوجہ ہونا چاہتا ہے کسی بھی عبادت میں روزہ ہی ہے اے اللہ بھوک لگ رہی ہے پیاس ہے پانی ہے صرف تیری رضا کے لیے اور کچھ نہیں اے اللہ راتوں کو اٹھ رہا ہوں نیند آتی ہے نہیں سوتا قرآن پڑھتا ہوں قرآن سنتا ہوں اے اللہ تیرے لیے اللہ منہ پھیر لے نہیں ہوگا نہ سنے نہیں ہوگا وہ سنتا ہے جواب دیتا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا ہے یہ تھوڑا ہی ہے کہ ایک ایک چیز کہی جائے گی بتا دیا بندہ متوجہ ہے مانگ رہا ہے اللہ کی حمد و ثنا بیان کر رہا ہے مانگنے سے پہلے اے اللہ آپ کی ذات ایسی ہے آپ کی ذات ایسی ہے آپ کی ذات ایسی ہے ہر ایک چیز کا جواب میرا بندہ میری تعریف کر رہا ہے اب اللہ کو خوش کر کے بندہ جب ہاتھ اٹھا کے بھیک مانگے اللہ میری بپتا کو سن لے مجھ پر کرم فرما میرے گناہوں کی مغفرت اللہ کی طرف سے جواب ملے گا قد فعل آج دنیا میں اس کا اظہار نہیں ہوتا لیکن یاد رکھو اصول یہ ہے
کہ جب کسی عبادت کو کیا گیا اور آگے توفیق بڑھتی رہی چلتی رہی یہ دلیل ہے قبولیت کی. ذکر کر رہا ہے ایک مہینے, اگر پھر بعد میں چھوٹ گیا رمضان کے بعد اس کا مطلب ہے کہ خدا کی طرف سے جواب نہیں ملا. لیکن اگر توفیق ہے اور رمضان کے گزرنے کے بعد بھی تہجد کا پڑھنا اٹھنا اللہ اللہ کرنا باقی ہے جاری ہے, اس کا مطلب ہے کہ اللہ اللہ کا جواب ملتا رہا ہے, خدا نے توفیق دی ہے اور وہ توفیق جاری ہے. یہ علامت ہے, یہ دلیل ہے اس بات کی کہ اللہ نے اپنے فضل و کرم سے اس گناہگار کو توفیق دی اور جو اللہ اللہ کہا ہے اس کو سنا ہے, اس کا جواب دیا ہے, یہ اس کی علامت ہے. میرے بھائی یہ ایک ایسا وصف ہے, ایسی چیز ہے کہ بندے کو سمجھنا چاہیے. دعا مانگتا ہے آدمی اور آخر میں کہتا میں تو دعا مانگتا ہوں, میری دعا اللہ سنتا نہیں, بس چھوٹ گئی دعا. مطلب ہے صحیح ہے, تو نے اپنے دل سے دعا مانگی ہی نہیں. دعا یہ مانگنا نہیں ہے کہ مصیبت آئی تو آدمی رو رو کر کے مانگ رہا ہے, اور جب راحت و آرام عیش و عشرت دولت و ثروت تھی خدا کو یاد نہیں کیا. جب اس وقت اللہ برسا رہا تھا تو نے یاد نہیں کیا, اب رک گیا تو یاد کر رہا ہے, اللہ بھی سنتا نہیں. اگر تو اس وقت دینے والے کا شکر ادا کرتا ہے اللہ تیرا احسان ہے, میرے پاس تو کچھ بھی نہیں تھا, میں تو فقیر تھا اور فقیر ہوں, تو نے دے رکھا ہے تیرا احسان ہے, تو نے دیا ہے جب چاہے گا لے لے گا, شکر ادا کرتا ہے اور مانگتا ہے اے اللہ میری روزی میں برکت عطا فرما. اب اگر کوئی تنگی آئی اور بھیک مانگتا ہے تو اللہ سنے گا, متوجہ ہوگا. حضرت یونس علی نبینا و علیہ الصلاۃ والتسلیم ایک واقعہ ہے, دریا میں سمندر میں کود پڑے کشتی سے, مچھلی کو حکم دیا کہ اس کو اپنے پیٹ میں رکھ لو, اب اللہ سے مانگتے ہیں اے اللہ اس مصیبت سے نجات عطا فرما. انہ کان من المسبحین, اگر وہ پہلے سے اللہ کی تسبیح کرنے, پہلے سے نبی تھے جب مصیبت میں نہیں تھے تب بھی تسبیح بیان کرتے تھے, اللہ کہتا ہے اگر پہلے سے تسبیح بیان کرنے والے نہ ہوتے تو قیامت تک مچھلی ہی کے پیٹ میں رہتے, نکل نہیں لگتے تھے. لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ, لیکن پہلے سے مانگتے تھے جب مصیبت نہیں تھی, اب مصیبت میں بھی مانگا تو اللہ نے فوراً کہا لے جاؤ جا کر کے باہر اگل دو. یہ قانون قدرت ہے, جب راحت و آرام ہے, عیش و عشرت ہے, فراوانی ہے,
اللہ برسا رہا ہے تب یہ نہ سمجھ کہ تیرے اپنے ہنر کی بنیاد پر نہیں کیا ہے کتنے ہنر والے ایڑیاں رگڑتے ہیں کچھ نہیں میں اللہ کا شکر ادا ہے اے اللہ تو ہی دے رہا ہے میرے میں تو ماں کے پیٹ سے لے کے کچھ بھی نہیں آیا جو صبح سے شام تک سڑک پر بھیک مانگتا ہے جس طرح وہ ماں کے پیٹ سے خالی ہاتھ آئے تھا میں بھی آیا تھا یہ تیرا کرم ہے کہ مجھے لاکھوں کا مالک بنا دیا وہ فقیر بھیک مانگتا ہے اب مصیبت میں مانگے گا اللہ سنے گا ہو نہیں سکتا کہ بندہ مانگ رہا ہے دل کی گہرائیوں سے اور مانگتا رہتا ہے اور اللہ اپنے رخ کو موڑ دے یہ نہیں ہوگا اس لیے میرے بھائی جو کچھ کر رہے ہو یہ سمجھ کر کرو کہ اللہ کی طرف سے عنایت ہے اسی لیے توفیق ہو رہی ہے اگر یہ ٹوٹ جائے خدا نہ خواستہ تو خود یہ فیصلہ کرنا کہ اللہ کی طرف سے عنایت نہیں تو اگر توفیق دے تو توفیق دے گا خوش ہو کر کے ناراض ہو کر کے تھوڑا ہی توفیق دے گا وہ دے رہا ہے توفیق تو خوش ہے تب دے رہا ہے توفیق اگر وہ ناراض ہوگا توفیق نہیں دے رہا اس سے توفیق کو مانگو اسی لیے کہا جاتا ہے کہ شروع کرنے سے پہلے ذکر اللہ سے قبولیت کی دعا کرو اے اللہ میں شروع کر رہا ہوں تیری رضا حاصل کرنے کے لیے قربت کو حاصل کرنے کے لیے تو مجھے توفیق عطا فرما اور بسم اللہ کہہ کر کے نکل اللہ کی طرف سے کوئی رکاوٹ نہیں ہے لیکن ہاں ان شرائط کو وہ رکاوٹیں جو ہو سکتی ہیں اللہ کے نبی نے ہمیں ان سے باخبر کر لیا ہے ہمیں خود ان رکاوٹوں سے اپنے آپ کو دور رکھنا چاہیے پھر اللہ کی توجہ اپنے محتاج بندے کی طرف نہ ہو اس کے امکانات نہیں اللہ ہم سب کو اپنی یاد میں تڑپنے والا دل عطا کرنا اور جو بھی رکاوٹ اللہ کی قربت کی ہے اللہ ہر رکاوٹ کو دور فرمائے اپنی سچی محبت عطا فرمائے اور اللہ تعالی ہماری عبادت کے اندر وہ اثر فرمائے جس سے اللہ کی ذات کا قربت میسر ہو سکتا ہے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم